भेजिए। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परिशादी रिएक्शन। जो हमारे चैनल पे न्यू, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दिया करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। अल्लाह ताला आपको हमें हमेशा खुश रखे, आबाद रखे, बुरी शरतों से बचाए, सुख सुकून और सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे। आमीन इसी दुआ के साथ। तो जी राशिदा मलिक पे आज उनका क्लिप भी चलाएंगे और करेंगे बात। और किसी ने कहा हुआ था जी आप राशिदा मलिक को छोड़ें और ये हुर्मत वाले दिन हैं और आप इस पे फोकस करें और इबादत करें। जी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक का शुक्र, हम मुसलमान हैं, हमें पता है कौन से दिन हुर्मत वाले होते हैं और हर दिन ही हमारे लिए इबादत का दिन है और ये दिन तो हमारे लिए बड़े ख़ास दिन है। तो इनको भी थोड़ा सा जाके बोले ना कि ये भी थोड़ा सा ये हुर्मत वाले दिन है, उन पे थोड़ा सा फोकस किया करें। ये जो लाइवों पे बैठ के रात को अपने घर के सारे कट्ठे चट्ठे खोलना, मेकअप करके पूरा फुल तैयार होके आके लाइवों पे बैठ जाना, और ये जो टिकटॉक पे ये बना बना के सारा कुछ किया जा रहा है और सारी चीज़ें, तो थोड़ा इन्हें भी समझाएं। निरा ये जो सिर्फ रिएक्शन वालों ने नहीं मरना और अल्लाह पाक को जाके जवाब दे ना, ये इन्फ्लुएंसर और इनको प्रमोट करने वाले आप जैसे लोग, आप सब ने भी जवाब देना है। और ये जो हरकतें कर रही हैं और ये अपने हस्बैंड का बताने की बजाय कि कोई कह रहा है घर से निकाल दिया, कोई कह रहे हैं कुछ, कोई कह रहे हैं मुंह तोड़ जवाब दे दिया, और वो आके छोटे छोटे टुकड़ों में लोगों को जवाब देना शुरू हो गई हैं। और वो अब उन्होंने एक गर्दान शुरू कर दिए जी अपनी बच्चियों को इंडिपेंडेंट करें कि वो खुद कमाएं, वो खुद करें, वो ये करें। तो वो तो बहुत पहले की बात है, अब तो नहीं, सिर्फ राशिदा मलिक के कहने की तो बात नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह हम जिन स्कूलों में पढ़े हैं उन स्कूलों में लेडीज़ टीचर थी, आगे कॉलेजेस तक हमारी प्रिंसिपल तक सब लेडीज़ थी। हमारी डॉक्टरें जिनसे ये जो गायनी का सारा निज़ाम चल रहा होता है वो भी हमारी पढ़ी लिखी डॉक्टरें थी, हमारी इंजीनियर थी, हमारी पायलट थी। अब कोई ज़रूरी राशिदा मलिक के आके बताने से सारा कुछ नहीं हो रहा। और सबसे पहले जो बातें ये करती हैं तो वो तो फिर आपने देखा ना। अच्छा मैं बल्कि देख रही थी, लोग कुछ कहते हैं नर्सों का मतलब इसके बारे में कहा जाता है, तो अगर मैं गलती पे नहीं हूँ तो मतलब कि जंग के दौरान जब लोगों को कहते हैं चोटें आई और ज़ाहिर ख़वातीन का इलाज करना था ना, तो कहते हैं बीबी फातिमा तो ज़हरा, ये मैंने पढ़ा हुआ किसी जगह पे। अब अगर मैं गलती पे हूँ तो मैं माजरत हुआ, अगर ये मैं हकीकत बयान कर रही हूँ तो अल्लाह ताला आपके भी दर्जात बुलंद करे और मेरे भी, क्योंकि हम लोग ज़ाहिर इल्म किसी के बाप की जागीर नहीं, हम किताबों से पढ़ते हैं और सीखते हैं कि बीबी फातिमा तो ज़हरा जो हमारी शहज़ादी हैं, जन्नत की वारिस हैं, उन्होंने मतलब कि इलाज किया था, पट्टियाँ की थी, मरहम पट्टियाँ, क्योंकि जब जंगें होती हैं तो उसमें ये तो नहीं ना होता कि मर्द जो होते हैं उन पे सिर्फ ज़ख्म आते हैं तो औरतों को नहीं आते, तो औरतें भी थी, बच्चे भी थे। तो इसलिए मेहनत करना या कोई भी नौकरी करना ये तो कोई बात नहीं, और हम करती हैं, हमारी ख़वातीन जितनी भी हैं। तो इस पे वो कह रही हैं जी मतलब बच्चियों के जब कोई इनको इतना आप कर दें कि इनका अगर कोई रिश्ता देखने आ रहा है तो कोई ये ना करे, कोई वो ना करे, मतलब पता नहीं क्या क्या लगाए ज़रा। जरूरत लगे वो आए, वो आके आपको जज करे कि आपकी बेटी पतली है, हाइट में छोटी है, सांवली है, इसके हाथ पांव ऐसे हैं। आप अपनी बेटी को इतना कॉन्फिडेंट बनाएं, उसे इतना इंडिपेंडेंट बनाएं, मतलब लाइक आप इतना उसे इंडिपेंडेंट बनाएं, उसे अपनी वर्थ पता हो, किसी की जरूरत ना हो वो क्यों आपको बात करे। तो जी करें बात है क्या फरमा बस रही है? यही जो वो बातें कर रही हैं कि अपनी बेटी को इतना इंडिपेंडेंट बनाएं कि कोई उसको बात ना कर सके, अगर बात करे तो वो आगे से जवाब दे, कि मतलब उसके अंदर कॉन्फिडेंस ऐसा पैदा करे कि कोई उसको बात ना करके जा सके कि तुम सांवली हो, मोटी हो। तो ये मैं आपको एक बात बताती हूँ कि जब हम लोग रिश्ता देखने जाते हैं ना, हमारी और सोच होती है, और जब हम बेटे का, और जब हम लोग रिश्ता लेने जाते हैं तब हमारी और सोच होती है। जब हमारे घर कोई आता है तो जब हमारी और सोच होती है, जब हम अपनी बेटी का कर रहे होते हैं, और जब हम जा रहे होते हैं ना उस वक्त फिर कहा जाता है, फिर इर्द गिर्द के लोग भी कहते हैं कि तुम बेटे की माँ हो, अकड़ के चलो। गर्दन में सरिया होना चाहिए, बिल्कुल। अल्लाह माफ करे,
سریا نہیں ہونا چاہیے. چاہے ہم کسی کی بیٹی کو دیکھنے جا رہے ہیں, ہماری اپنی بیٹی ہے, تو اگر ہم اپنی بیٹی کو مطلب اتنا ہی بنا دیں گے کہ دیکھنے والے اگر آئے ہیں, وہ ایک بار کوئی اس طرح کی بات کر گیا اور ہماری بچی نے وہیں کھڑے ہو کے اتنی بدتمیزی کر دی ہے کہ اس کو کہا چلو دفعہ ہو جاؤ, یہاں سے نکل جاؤ, آپ نے میرے لیے کیا الفاظ دوبارہ بولے کوئی ہیں. لے کے نہیں رشتہ آئے گا. ہاں جی, تو کبھی پھر دوبارہ اس بچی کا نہ رشتہ آئے گا اور نہ ہی اس کا کبھی رشتہ ہوگا. آپ بھی پاکستانی ہیں, ہم بھی پاکستانی ہیں, اور ہمیں بھی پتہ ہے ہمارا جو معاشرہ ہے نا, وہ 5 منٹ میں نا ہر چیز چینج نہیں ہوتی. باقی اللہ تعالیٰ ہر بچی کا نصیب اچھا کرے. یہاں بڑی پڑھی لکھی بچیاں جو ہیں وہ بیچاری رولتی رہ جاتی ہیں, اور کئی بچیاں ایسی ہوتی ہیں پڑھی لکھی بھی نہیں ہوتی اور اتنا خوبصورت بھی نہیں ہوتی, اور وہ بادشاہی کر رہی ہوتی ہیں. یہ ہوتا ہے ہر انسان کا اپنا نصیب کہ وہ کیا نصیب لے کے آیا. باقی ضروری نہیں ہے کہ ہر بچی جو ہے لوگ کوئی منہ پہ اس طرح آگے باتیں کر کے جائے. نہیں, جواب بھی لوگ بڑے طریقے سے ہی دیتے ہیں. ہر انسان کو پتہ ہوتا ہے کہ آگے بھی انسان ہی بیٹھے ہوئے ہیں. جب ہم ان کے ساتھ کس طرح کی بات کریں گے تو رشتہ کرنا یا نہ کرنا تو ان کی بددعائیں تو ہمیں لگیں گی نا, ہیں, ایسی بات ہے نا. بالکل جی. لیکن یہ ہماری راشدہ ملک ہے, آج کل وہ بڑا بچیوں کو بڑے پٹھے سیدھے جو ہے وہ طریقے خود سکھا رہی اسٹرانگ ہے. ہو کے تو انہوں نے فیصلہ لیا نا, اس لیے وہ دوسری بچیوں کو بھی کہہ رہی ہیں اسٹرانگ ہو جاؤ. ہاں جی کریں, کیونکہ پہلے انہوں نے شادی کی اپنے سے بڑی ایج کے بندے کے, اور ڈنڈورا پٹا ہے وہ میرے سے اتنے بڑے, میرے سے اتنے بڑے, میرے سے اتنے بڑے. اب لوگوں نے پوچھنا شروع کر دیا ہے نا کہ بی بتائیں. پھر والدین تو اتنی جلدی نہیں کرتے, یا تو پھر والدین لالچی ہوتے ہیں کہ جو آگے مرد تھوڑا عمر کا زیادہ بھی ہے اور شادی شدہ بھی ہے, بچوں والا بھی ہے, تو یہ ہے کہ اگر اس کی بیوی زندہ ہے, اگر خدا نہ خواستہ تو نہیں ہے, فوت ہو گئی, تو پھر تو مجبوری ہو گئی نا. تو وہ بھی کوئی کماری لڑکی جلدی سے نہیں دیتا. وہ بھی بچی بیچاری کا گھر خراب ہوا یا کوئی پرابلم ہوئی ہو تو یا پھر وہ کروڑوں پتی ہے, اربوں پتی ہے, تو پھر لوگ قربانی دے جاتے ہیں کہ چلو بھائی ہماری دھی بہن بھی عیش کرے گی. پنجابی آ جاتی ہے. ساری دھی بہن بھی عیش کرے گی تو جی اسی بھی نال عیش کریں گے. ماں پیو اگر غریب بیچارہ ہو, تو اگر کوئی امیر بندہ یا مطلب ایسے بھی میڈیم طبقہ, تو پھر وہ ضرور یہ سوچتا ہے کہ نہیں جی میری بیٹی کا جوڑ ہونا چاہیے, چاہے بیچاری وہ سکھی ہو یا دکھی ہو. لیکن اس چیز پہ یہ آ ہی نہیں رہی. کرے بات وہ جو چیز اصل مدعے پہ نہیں آ رہی, لیکن وہ پرانی ویڈیو رمضان المبارک کی اٹھا کے لگانا, اور ادھر ادھر کی آ کے لوگوں کی, بھائی اپنی بیٹیوں کو نا کرو جو بھی کرنا ہے, ان کو سنوارو, ان کو خراب کرو, جو مرضی کرو, کوئی فرق نہیں پڑتا. لیکن کم سے کم ادھر آ کے آڈینس جو ہے نا, ان کی بیٹیوں کو پٹھے سیدھے سوال مت سکھاؤ, سمجھاؤ. ان کی مائیں بیٹھی ہوئی ہیں, ان کو سمجھانے والی, ان کو بڑا مائیں اور پورے جو رشتہ دار کی بڑی بڑی ہوتی ہیں نا, بزرگ ماسیاں, خالہ, چچیاں, وہی بڑا کچھ سمجھا لیتی ہیں, بڑا کچھ وہ اپنی بچیوں کو کرتی ہیں. اور میں کہتی ہوں بچیوں کی بجائے نا والدین بہت اسٹرانگ ہوتے ہیں, وہ فیصلہ کرنے کے لیے ہوتے ہیں وہاں بیٹھے ہوئے کہ ہماری بیٹی کو کوئی الٹا سیدھی بات نہ کر کے جائے. بالکل اس بات پہ تو کرے نا بات کہ ان بی کو وہ جواب دینا چاہیے جو لوگ پوچھ رہے ہیں. ہاں جی, ادھر ادھر کے آ کے باتیں نہیں کرنی چاہیے, جو کر کے کانٹ بیٹھی ہوئی ہیں اس بات کا جواب دینا چاہیے کہ اس بات کے پیچھے کیا معاملات ہے, کیا ہوا ہے, تو کیا جن کے نہیں. باپ سے شادی کر کے ان بچوں کو اس نے کس جوگا چھوڑا, وہ اتنے کو رہ گئے جو یہ بنانا چاہ رہی ہے لوگوں کے بچوں کو. بالکل بھی جن نہیں. کا باپ ان کو چھوڑ گیا تو ان میں وہ چیزیں آ جاتی ہے. آپ نے دیکھا ہوگا جن بچوں کے بیچاروں کے ماں باپ چھوڑ کے چلے جائیں یا والدین اللہ تعالیٰ کی رضا سے فوت ہو جائیں, تو کیا وہ بچے وہ بنتے ہیں جو ایک ماں باپ ساتھ ہوتا ہے تو وہ اپنے بچوں کو پالتا ہے, پوستا ہے, ان کا اچھا مستقبل بنانے کی کوشش کرتا ہے, تو وہ بچے لائق فائق ہوتے ہوئے بھی وہ نہیں بن سکتے, اس لیے کہ ان کی کفالت کرنے والا اس دنیا سے جا چکا ہوتا ہے کسی بھی حالت میں, چاہے وہ دوسری شادی کر کے چلا گیا, چاہے وہ اللہ کی رضا سے چلا گیا. تو یہ ساری چیزیں ہیں. تو اتنے نا بی کو نا سبق نہیں پڑھانے چاہیے کہ آ کے وہ اپنے آپ کو بہت کاریگر سمجھ رہی ہیں. تو وہ بتا رہی ہیں نا کہ میں اتنی مطلب کہ سمجھدار تھی, اور میرے میں اتنا مطلب کٹ کے نا خود اعتمادی بھری ہوئی تھی کہ میں جو پھر فیصلہ کیا میں کر گزری. میں نے پیسہ جمع کیا, میں نے سارا کچھ کیا. جب وقت آیا کہ شوہر کو ضرورت پڑی تو وہ میں نے ان کو کک کروائی اور ٹھڈا مار کے ان کا نام و نشان ہی ختم کر دیا. تو یہ ہے جی ساری چیزیں. باقی جی اگر ہمارے یوٹیوبر انفلوئنسر آتے رہیں گے, کام کرتے رہیں گے, تو ریئیکشن والوں نے بھی یہی رہنا ہے.
اور انہوں نے بھی کام کرتے رہنا. ملتے ہیں جی نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا ڈیر ڈیر خیال رکھیے گا. دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.